सत्तर बजमे नाल पाकिस्तान हाफिजाबाद तशरीफ लाते हैं और अपने कलाम से नवाजते हैं। ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਲੈ ਬਦਨ ਤੇ ਰੂਹ ਦੇ ਫਰਾਤ ਦਾ
قریب اس آپ وقت کے رات بکن کے دودھ فراق کا جب قریب اس آپ وقت آوے دوار گنبد دی جاری جان دے کہ ہون لیں گے دو نین سنا دے پتھر سمجھ پائے نبی دے اور نام نہ جائے کوئی انت نہ تیری شان دا جی سبحان اللہ و بحمد واہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جی کہ کوئی انت نہ تیری شان دا سبحان اللہ و بحمد تو نور کل جہان دا سبحان اللہ و بحمد ماشاءاللہ سبحان اللہ تو نور کل جہان دا سبحان اللہ زبور قرآن انجیل تیری گل گل قرآن جلیل تیری سبحان اللہ زبور قرآن انجیل تیری گل گل قرآن جلیل تیری تو واقف کل جہان دا سبحان اللہ عالم تحت سلاماں دا تو کل منہ زور ہواواں دا کیا بات عالم تحت سلاماں دا تو کل منہ زور ہواواں دا تو موسم چن استاناں دا سبحان اللہ بابے ہم سے ہی دیو بابا جی دیو ایک چلدی چار سواروں دی نو نکیاں بھجن تارے چار سنگار چھٹتی اگ پہاڑ چون دھرتی چ نکلنا کانا دا سبحان اللہ اللہ احد اللہ سمد خود لم یلد خود لم یولد اللہ سمد خود لم یلد خود لم یولد خالق دنیا اسمانا سبحان اللہ احد اللہ صمد خود لم یلد خود لم یولد خالق دنیا اسمانا سبحان اللہ ماشاءاللہ تفریقاں ذرتاں تقسیماں اس بات جو بندیاں تعلیماں تفریقاں ذرتاں تقسیماں اس بات جو بندیاں تعلیماں عنوان تو کل بیان سبحان اللہ سے گزارش ہے کہ آپ کو آپ اسٹیج پر تشریف رکھیں ان کی حمد حدیث مبارکہ کی ترجمان ہے آقا کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کالم اطان خفیف اطان الل نسان ثقیل اطان الل میزان کہ دو کلمے ایسے ہیں جو زبان پر بہت ہلکے ہیں لیکن میزان پر بہت بھاری ہیں اور بزرگوں نے اس کی تفسیر یہ بیان فرمائی ہے مجھے ایک محفل میں ایک بزرگ ملے انہوں نے کہا کہ جو بندہ تین مرتبہ صبح اور تین مرتبہ شام کو یہ پڑھ لے لیکن اس کو پڑھنا ایسے ہے سبحان اللہ العظیم و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ سبحان اللہ العظیم و بحمدہ
تو اللہ کریم اپنے اس نام کی اس ذکر کی برکت سے اسے فالج کے مرض سے محفوظ رکھے گا. جو بندہ تین دن مرتبہ پڑھ لے تو یہ احباب کوشش کریں کہ اس ورد کو وظیفہ بنا لیں. حضرات محترم,